وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کا ریلوے ٹریک میں مزید بہتری کے لیے مختلف اسٹیشنز کا وزٹ۔ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد نے بزریہ ریلوے ٹریک، معائنہ لالہ موسیٰ، براستہ منڈی بہاولدین، ملکوال، سرگودا پہنچے۔ ان کا تمام ریلوے اسٹیشنز پر عوام کی طرف سے پرتپاک استقبال کیا گیا۔ منڈی بہاولدین میں شرکا سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ریونیو کے ساتھ ساتھ سیفٹی کو بھی بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سارا ٹریک آنے والے سال میں ڈبل بنے گا۔ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد نے ریلوے اسٹیشن اور ٹریک کی بہتری کے لیے 1.5 کروڑ روپے دینے کا اعلان کیا۔ رپورٹ اشفاق صدیقی، جی این آئی نیوز، لالہ موسیٰ۔